جب زلف کو کھولے ہوئے لیلائے شب آئی، پردیس میں سادات پہ آفت تجب آئی، فریاد کنا روح امیر عرب آئی، غل تھا کہ شب قتل شہ تشنہ لب آئی، سادات کو کیا کیا غم جاں کاہ دکھائے، رات ایسی مصیبت کی نہ اللہ دکھائے، کاغذ پہ لکھے کیا قلم اس شب کی سیاہی، ہے چار طرف جس کی سیاہی سے تباہی، مرغان ہوا بر میں تپاں بحر میں ماہی، تربت سے نکل آئے تھے محبوب الہی، فریاد کا تھا شور رسولان سلف میں، یثرب میں تزلزل تھا اداسی تھی نجف میں، صدمے سے ہوا رنگ رخ ماہ کا کافور، اختر بھی بنے مردم کے دیدہ بے نور، غم چھا گیا راحت دل عالم سے ہوئی دور، تصویر علم بن گئی جنت میں ہر ایک حور، کہتے تھے ملک رات نہ ہوے گی اب ایسی، تاروں نے بھی دیکھی نہ تھی تاریک شب ایسی، تھا خانہ غم خیمہ شاہنشہ والا، آندھی یہ پریشاں تھی کہ دل تھا تہو بالا، مشعل نہ ٹھہرتی تھی نہ شموں کا اجالا، خیمہ بھی اندھیرے میں نظر آتا تھا کالا، خاک اڑتی تھی منہ پر حرم شیر خدا کے، تھا چیں بجبیں فرش بھی جھونکوں سے ہوا کے، تھے دوسرے خیمے میں ادھر سبط پیمبر، دربار میں حاضر تھے رفیقان دلاور، ایک پہلو میں قاسم تھے اور ایک پہلو میں اکبر، اکبر کے ادھر لخت دل زینب مضطر، شبیر محبت سے سخن کرتے تھے سب سے، عباس علی سامنے بیٹھے تھے ادب سے، یہ ذکر ابھی تھا کہ یکایک خبر آئی، اے چاند ید اللہ کے شب دو پہر آئی، حضرت کو ستاروں کی جو گردش نظر آئی، دل یاد خدا کرنے لگا چشم بھر آئی، فرمایا بڑا اجر ہے بیداری شب کا، اے تشنہ لبو وقت ہے یہ طاعت رب کا، اب عمر بھی آخر ہے نمازیں بھی ہیں آخر، بے توشہ پہنچتا نہیں منزل پہ مسافر، ہر وقت ہے رب دو جہاں حاضر و ناظر، اجر ان کے مضاعف ہیں جو ہیں صابر و شاکر، مشکل نہ کسی رنج کو سمجھے نہ بلا کو، بندہ وہی بندہ ہے جو بھولے نہ خدا کو، شہ نے سخن معرفت حق جو سنائے، اشک آنکھوں میں ہر عاشق صادق کے بھر آئے، کچھ پیاس کا شکوہ بھی زباں پر نہیں لائے، سجادے وہیں لا کے دلیروں نے بچھائے، تکبیریں ہوئیں لشکر اللہ نبی میں، سب محو ہوئے یاد جناب احدی میں، ہم ہیں تیرے محبوب کے پیارے کے مددگار، مرنے کے لیے آئے ہیں یہاں چھوڑ کے گھر بار، یہ بندہ بے کس ہے مصیبت میں گرفتار، کر رحم کہ ہے ذات تیری ارحم و غفار، فاقوں کے سبب جسم کی طاقت میں کمی ہے، تجھ سے طلب قوت ثابت قدمی ہے، مردوں کے لیے ننگ ہے تلواروں سے لڑنا، راحت ہو کہ ایذا یہیں جینا یہیں مرنا، تو چاہے تو مشکل نہیں کچھ سر سے گزرنا، اے کل کے مددگار مدد جنگ میں کرنا، فاقوں میں ہزاروں سے وغا ہو تو مزہ ہے، کچھ حق نمک ہم سے ادا ہو تو مزہ ہے، کرتے تھے مناجات ادھر یاور و انصار، پڑھتے تھے نماز شب ادھر سید ابرار، تھی نیت تسبیح بطول جگر افکار، آواز بکا خیمے سے آنے لگی یکبار، اکبر سے اشارہ کیا مڑ کر کہ یہ کیا ہے، کہ عرض پھوپھی جان کے رونے کی صدا ہے، یوں تو کئی راتوں سے وہ ہیں مضطر و بیتاب، راحت کی نہ صورت ہے نہ آرام کا اسباب، غش میں جو ذرا بند ہوئے دیدہ پر آب، روتی ہوئی چونکی ہیں ابھی دیکھ کے کچھ خواب، نالین کہیں چادر پر نور کہیں ہے، اس وقت سے بسمل کی طرح چین نہیں ہے، ان کا تو یہ احوال ہے اماں کا یہ عالم، اشکوں کی جھڑی آنکھوں سے تھمتی نہ تھی ایک دم، اصغر کی بھی ہے فکر سکینہ کا بھی ہے غم، شش ماہ کا بچہ بھی ہوا جاتا ہے بے دم، گودی میں اٹھائیں اسے یا اس کو سنبھالیں، 2 روز کے فاقے میں وہ کس کس کو سنبھالیں، رو آتی ہیں عابد کے سرہانے کبھی جا کر، گہوارہ اصغر پہ کبھی گرتی ہیں آ کر،
قرآن کی ہوا دیتی ہیں غش میں اسے پا کر، بہلاتی ہیں بیٹی کو کبھی اشک بہا کر، وہ کہتی ہے تا صبح یوں ہی روؤں گی اماں، بابا ہی جب آویں گے تو میں سوؤں گی اماں۔ رو کر علی اکبر نے جو کی شے سے یہ تقریر، پڑھتے ہوئے تسبیح گئے حضرت شبیر، دیکھی جو نہ تھی دیر سے وہ چاند سی تصویر، قدموں پہ محبت سے گری دوڑ کے ہمشیر، بیتاب جو پایا بہت اس تشنہ دہن کو، شبیر نے لپٹا لیا چھاتی سے بہن کو۔ فرمایا بہن تم نے بنایا ہے یہ کیا حال، نہ سر پہ عصابہ ہے نہ چادر ہے نہ رومال، ماتھا ہے بھرا خاک سے بکھرے ہوئے ہیں بال، پیٹو نہیں جیتا ہے ابھی فاطمہ کا لال، دم تن سے میرا کٹ کے نکل جائے گا زینب، رو لیجیو جب رونے کا وقت آئے گا زینب۔ یہ ذکر ابھی تھا کہ سکینہ نے پکارا، سونا تو گیا آپ کے ہمراہ ہمارا، میں جاگتی ہوں اور جہاں سوتا ہے سارا، گردوں پہ چمکنے نہ لگے صبح کا تارا، نیند آئی ہے بیٹی کو سلا جائیے بابا، بس ہو چکی باتیں اب ادھر آئیے بابا۔ حضرت نے کہا میں تیری آواز کے قربان، اللہ تم اب تک نہیں سوئی ہو میری جان، غربت میں کہاں راہ تو آرام کا سامان، بن باپ کے تم کو تو نہیں چین کسی آن، اچھی نہیں عادت یہ نہ رویا کرو بی بی، پہلو میں کبھی ماں کے بھی سویا کرو بی بی، کیا ہوئے گا جب گھر میں کسی شب کو نہ آئے، مجبور ہوں ایسے کہ تمہیں چھوڑ کے جائیں، تم پاؤ نہ ہم کو نہ تمہیں ہم کہیں پائیں، بی بی کہو پھر چھاتی پہ کس طرح سلائیں، جنگل میں بہت قافلے لٹ جاتے ہیں بی بی، برسوں جو رہے ساتھ وہ چھٹ جاتے ہیں بی بی۔ یہ کہتے تھے حضرت کہ صدا آئی اذاں کی، گلدستہ اسلام پہ بلبل نے فغاں کی، ایک دم میں بہار اور ہوئی باغ جہاں کی، تلوار چلی گلشن انجم پہ خزاں کی، مہتاب ہوئے گم فلک نیل و فری سے، پھولا گل خورشید نسیم سحری سے۔ گرمی کی سحر اور وہ پھولوں کا مہکنا، مرغان چمن کا وہ درختوں پہ چہکنا، انجم کا وہ چھپنا کبھی اور گاہ چمکنا، وہ سرد ہوا اور وہ سبزے کا لہکنا، اس دشت میں روتی تھی جو شبنم شہدیں پر، تھا موتیوں کا فرش زمرد کی زمیں پر، خیمہ تھا فلک آپ قمر دوست ستارے، تارے بھی وہ تاروں کو فلک جن پہ اتارے، خم ہو گیا تھا پیر فلک شرم کے مارے، کہتی تھی زمیں اوج ہے تالے کو ہمارے، خورشید نہیں روشنی نیر دیں ہے، خود عرش کو دھوکا تھا یہ میں ہوں کہ زمیں ہے۔ فارغ جو صلاۃ سحری سے ہوئے دیندار، پوشاک پہننے کو اٹھے سید ابرار، فرمانے لگے حضرت عباس علمدار، ہاں غازیو اب تم بھی سجو جنگ کے ہتھیار، قرباں تمہیں ہونا ہے محمد کے پسر پر، کمروں کو کسو گلشن جنت کے سفر پر، ہم لوگ اسی روز کے مشتاق ہیں کب سے، اب ہوگی ملاقات شہنشاہ عرب سے، سیدانیاں تم سب کو دعا دیتی ہیں شب سے، صف باندھ کے آؤ در دولت پہ ادب سے، فردوس میں نانا سے حضور آج ملیں گے، کوثر پہ تمہیں خلت نور آج ملیں گے۔ اس مژدے کو سنتے ہی مسلح ہوئے غازی، استبل سے آنے لگے جراروں کے تازی، شیر صف جنگاہ تھا ایک ایک نمازی، نعرے تھے کہ قربان شہنشاہ حجازی، ڈیڑھی پہ شگفتہ تھا چمن خلد بریں کا، خیمے میں تلاتم تھا وداع شہدیں کا، تھے گرد حرم بیچ میں وہ عاشق حق تھا، مانند سحر رنگ ہر ایک بی بی کا فق تھا، بانو دو عالم کا جگر سینے میں شک تھا، زینب یہ تڑپتی تھی کہ حضرت کو قلق تھا، شبیر کے پہلو سے نہ ہٹتی تھی سکینہ، بڑھتے تھے تو دامن سے لپٹتی تھی سکینہ۔ شہ کہتے تھے بی بی ہمیں اب جانے دو گھر سے، سینہ میرا شق ہوتا ہے لپٹو نہ پدر سے، وہ کہتی تھی سایہ جو یہ اٹھ جائے گا سر سے، ہے میں تمہیں ڈھونڈ کے لاؤں گی کدھر سے، بیٹی کا سوا آپ کے کوئی نہیں بابا،
شب بھر میں اسی خوف سے سوئی نہیں بابا، اب آپ کے جانے سے تو ثابت ہے نہ آنا۔ کیوں کہتے تھے زینب اسے چھاتی سے سلانا، بانو میرے پیچھے نہ سکینہ کو رلانا، پانی جو میسر ہو تو پیاس اس کی بجھانا، بہلائیو جب رو کے مجھے یاد کرے گی، تڑپوں گا لحد میں جو یہ فریاد کرے گی۔ نادان کی ان باتوں پہ گھر روتا تھا سارا، ماتم میں کسی دل کو نہ تھا صبر کا یارا، حضرت کو بھی فرقت تھی نہ بیٹی کی گوارا، ڈیڑھی تک اسے گود سے اپنی نہ اتارا، جس دم وہ چھٹی جیتے ہی جی مر گئے شبیر، کس درد سے روتے ہوئے باہر گئے شبیر۔ جس دم در دولت پہ امیر امم آیا، پیٹے یہ حرم گھر میں کہ ہونٹوں پہ دم آیا، تسلیم کو اسلام کا لشکر بہم آیا، کس سولت و اقبال و حشم سے علم آیا، جاتی تھی لچکنے میں ضیاء عرش تک اس کی، خورشید کو پنجے میں لیے تھی چمک اس کی۔ زینب کے پسر مشورہ یہ کرتے تھے باہم، کیوں بھائی علم لینے کو ماموں سے کہیں ہم، تائید خدا چاہیے گو عمر میں ہے کم، عہدہ تو ہمارا ہے یہ آگاہ ہے عالم، واقف ہیں سبھی حیدر و جعفر کے شرف سے، حق پوچھو تو حقدار ہیں ہم دونوں طرف سے، دادا بھی علمدار ہے نانا بھی علمدار، ہم اپنے بزرگوں کے ہیں منصب کے طلبگار، کہتا تھا بڑا عرض کا موقع نہیں زنہار، ہیں بادشاہ کون و مقام مالک و مختار، عہدہ تو بڑا یہ ہے کہ ماموں پہ فدا ہو، چھپ کے رہو اماں نہ کہیں سن کے خفا ہوں، مطلب نہ علم سے نہ حشم سے ہمیں کچھ کام، مٹ جائیں نشان بس یہی عہدہ ہے یہی نام، یہ سر ہوں نثار قدم شاہ خوش انجام، عزت رہے بھائی یہ دعا ہے سحر و شام، آقا جسے چاہیں علم فوج خدا دیں، مشتاق اجل ہیں ہمیں مرنے کی رضا دیں۔ روتی تھی جو پردے کے قریں زینب دلگیر، سب اس نے مفصل یہ سنی بیٹوں کی تقریر، فضہ سے یہ کہنے لگی وہ صاحب توقیر، دونوں کو اشارے سے بلا لے کسی تدبیر، کچھ کہنا ہے سن لیں اسے فرصت نگر ہو، عباس نہ دیکھیں نہ شہیدیں کو خبر ہو۔ یہ کہتی تھی زینب کہ خود آئے وہ نکوکار، چھوٹے سے یہ فرمانے لگیں زینب ناچار، کیا باتیں ابھی بھائی سے تھیں اے میرے دلدار، اس وقت میں ہو کون سے منصب کے طلبگار، سمجھے نہ کہ مادر عقب پردہ کھڑی ہے، گھر لٹتا ہے میرا تمہیں منصب کی پڑی ہے، اللہ بڑا عزم کیا باندھ کے تلوار، بچوں تمہیں ایسا نہ سمجھتی تھی میں زنہار، دیکھو ابھی تم دونوں سے ہو جاؤں گی بیزار، کچھ کہیو نہ ماموں سے خبردار خبردار، کیا دخل تمہیں امر میں سلطان عموم کے، دیکھوں گی نہ پھر منہ جو گئے پاس سلم کے، 2 روز سے بھائی پہ میرے ظلم و ستم ہے، تم فکر علم میں ہو، مجھے سخت علم ہے، چھوٹے سے ہیں قد سن بھی تمہارا بھی کم ہے، کھیل اس کو نہ سمجھو یہ محمد کا علم ہے، ہرگز نہ بھی کچھ شہزی جاہ سے کہنا، کہنا بھی تو رخصت کے لیے شاہ سے کہنا۔ زینب نے عطا نہ جو کی ان سے یہ گفتار، یوں کہنے لگے جوڑ کے ہاتھوں کو وہ دلدار، شاہوں سے غلاموں نے بھی کی ہے کبھی تکرار، مالک ہیں جسے چاہیں علم دیں شہ ابرار، رخصت کے لیے تیغ و سپر باندھے ہوئے ہیں ہم، صبح سے مرنے پہ کمر باندھے ہوئے ہیں۔ صدقے گئی سن لو کہ میں کہتی ہوں جتا کر، تم پہلے فدا کیجیو سر شہ کے قدم پر، میدان میں زخمی ہوئے گر قاسم و اکبر، پھر تم میرے فرزند نہ میں دونوں کی مادر، جب دل ہوا ناراض تو فرزند کہاں کے، کس کام کا وہ لال جو کام آئے نہ ماں کے، دیکھو کہہ دیتی ہوں خبردار خبردار، جیتے جو رہے دودھ نہ بخشوں گی میں زنہار، شیروں کے یہ ہیں کام کھنچے جس گھڑی تلوار، رکھ دے ویں گلا بڑھ کے تہے خنجر خونخوار، توڑی ہیں صفے جنگ میں جب کھیت پڑے ہیں، جنات کے لشکر سے علی یوں ہی لڑے ہیں، جعفر سے نمودار کے دل بر ہو دلیرو، حیدر سے دلاور کے دلاور ہو دلیرو، جرار ہو کرار ہو صفدر ہو دلیرو، زرغام ہو زیغم ہو غضنفر ہو دلیرو، تیروں سے جوانوں کے جگر توڑ کے آؤ، خیبر کی طرح کوفے کا در توڑ کے آؤ۔ یہ سن کے جو نکلے وہ جری خیمے سے باہر، کس پیار سے منہ دونوں کا تکنے لگے سرور، اکبر نے یہ کی عرض کہ اے سبط پیمبر، تیار ہے سب قبلہ کونین کا لشکر، جلدی ہے لڑائی کی ادھر فوج ستم کو، ارشاد
جسے ہو وہ بڑھے لے کے علم کو۔ شہ بولے کہ عباس سے دلاور کو بلاؤ، پیارے میرے محبوب برادر کو بلاؤ، عاشق کو مددگار کو یاور کو بلاؤ، جلدی میرے حمزہ میرے جعفر کو بلاؤ۔ یہ اوج یہ رتبہ یہ حشم اس کے لیے ہے، زیب اس سے علم کی ہے، علم اس کے لیے ہے۔ خوش ہو کہ یہ امو کو پکارے علی اکبر، جلد آئیے یاد آپ کو فرماتے ہیں سرور۔ حاضر ہوا جوڑے ہوئے ہاتھوں کو وہ صفدر، ارشاد کیا شہ نے علم بھائی کو دے کر، رکھیے اسے کاندھے پہ یہ ہے آپ کا عہدہ، لو بھائی مبارک ہو تمہیں باپ کا عہدہ۔ بوسا دیا عباس دلاور نے علم پر، تسلیم کی اور رکھ دیا سر شہ کے قدم پر، کی عرض کہ قربان نسلطاف و کرم پر، 100 سر ہوں تو صدقے میں شہنشاہ امم پر، ادنا جو ابھی تھا اسے اعلیٰ کیا مولا، قطرے کو تیرے فیض نے دریا کیا مولا۔ اس چتر فلک قدر کا سایہ میرے سر پر، اس دھوپ میں ہوگا یہ پھریرا میرے سر پر، یہ ابر میرے سر پہ یہ طوبہ میرے سر پر، قائم رہیں لاکھوں برس آقا میرے سر پر، سلطان دو عالم کی غلامی کے صلے ہیں، سب اوج یہ نالین اٹھانے سے ملے ہیں۔ حضرت نے کہا رو کے یہ کیا کہتے ہو پیارے، حاضر ہے اگر جان بھی کام آئے تمہارے، حصہ یہ تمہارا تھا سو پہنچا تمہیں بارے، مالک ہو تم ہی ہم تو ہیں اب گور کنارے، تھا دل میں جو کچھ وہ بخدا ہو نہیں سکتا، بھائی تیرا حق مجھ سے ادا ہو نہیں سکتا۔ یہ کہہ کے بڑھے سرور دین جانب توسن، ہتھیار لگائے ہوئے پہنے ہوئے جوشن، اسوار ہوئے آپ جو گردان کے دامن، اللہ رضیا خانہ زیں ہو گیا روشن، وہ پاؤں رکابوں کے لیے باعث ذو تھے، خورشید کے قدموں کے تلے 2 مہ نو تھے۔ کھولا جو پھریرے کو علمدار جری نے، لوٹے گل فردوس نسیم سحری نے، تاروں کو اتارا فلک نیل و فری نے، پرچم جو کھلا کھول دیے بال پری نے، عیسیٰ نے پکارا کہ نثار اس کے حشم کے، خورشید نے منہ رکھ دیا پنجے پہ علم کے۔ ترتیب صفِ فوج کا جس دم ہوا اعلام، باندھی علی اکبر نے صفِ لشکر اسلام، ظاہر جو ہوئی شان جوانان گلندام، کوفے کے نشاں جھک گئے کانپی سپہ شام، اللہ ہر شوکت شرفاء و نجبا کی، اسلام کا لشکر تھا کہ قدرت تھی خدا کی۔ ناگاہ بجا طبل بڑھا لشکر صفاک، تا چرخ گیا غلغلۂ قوس شغبناک، فریاد سے قرنا کی ہلا گنبد افلاک، تھرا گیا آواز دہل سے کرۂ خاک، نوبت تھی ز بس قتل امام مدنی کی، صاف آتی تھی تاشوں سے صدا سینہ زنی کی۔ وہاں شور تھا باجوں کا، ادھر نعرہ تکبیر، ایک ایک جری جھومتا تھا تول کے شمشیر، ناگاہ سوئے فوج خدا آنے لگے تیر، عباس علمدار نے دیکھا رخ شبیر، کی عرض کہ لڑنے کو شریر آتے ہیں مولا، کیا حکم ہے اب پیاسوں پہ تیر آتے ہیں مولا۔ حضرت نے کہا خیر لڑو فوج ستم سے، معلوم ہے سب آج جدا ہوئیں گے ہم سے، دنیا سے نہ مطلب ہے نہ کچھ جاہ و حشم سے، کٹ جائے گا اپنا بھی گلا تیغ دو دم سے، مقبول ہیں وہ جو میری امداد کریں گے، اس جنگ کو بھی لوگ بہت یاد کریں گے۔ جس دم یہ سنی قبلہ کونین کی گفتار، جاں باز بڑھے فوج سے چلنے لگی تلوار، تھے پیاسوں کے حملے غضب حضرت قہار، چوٹی کے جواں بھاگ گئے پھینک کے تلوار، کون آنکھ ملا سکتا تھا شیروں سے عرب کے، جب کرتے تھے نعرے قدم اٹھ جاتے تھے سب کے، لڑتا تھا غضب بیک کے بعد ایک وفادار، دن چڑھتا یہاں گرم تھا وہاں موت کا بازار، سر بیچتے تھے جن سے شہادت کے طلبگار، بڑھ بڑھ کے خریدار پہ گرتا تھا خریدار، لیں پہلے ہم ایک ایک کی جان اس کی بڑی تھی، عقبہ کا جو سودا تھا تو قیمت بھی کڑی تھی،
لشکر میں تلا تم تھا غضب چلتی تھی تلوار، بے تاب تھے یہاں زینب ناشاد کے دلدار، منہ دیکھ کے حضرت کا یہی کہتے تھے ہر بار، ہم جائیں گے بعد ان کے سوئے لشکر کفار، جی جائیں جو مولا ہمیں مرنے کی رضا دیں، ایسا نہ ہو قاسم کو حضور اذن وغا دیں۔ کچھ ان سے کہا چاہتے تھے سرور ذیشان، جو غل ہوا مارے گئے مسلم کے دل و جان، لاشیں بھی ادھر آ چکے جب خون میں غلطان، پھر ہاتھوں کو جوڑا کہ ملے رخصت میدان، شہ نے کہا یہ داغ تو دشوار ہے ہم پر، ان دونوں نے سر رکھ دیے ماموں کے قدم پر۔ حضرت نے کہا ماں سے بھی ہو آئے ہو رخصت، کیا کہتے ہو لٹوا دوں میں ہمشیر کی دولت، مایا ہو تم ہی اس کا تم ہی اس کی بذات۔ چھوٹے نے یہ حضرت سے کہا تھام کے رقت، جھوٹے نہیں ہم آپ ابھی پوچھ لیں سب سے، اماں تو رضا دے چکی ہیں مرنے کی شب سے۔ بچوں نے جو کی جوڑ کے ہاتھوں کو یہ تقریر، ان دونوں کا منہ دیکھ کے رونے لگے شبیر، فرمایا چھڑاتا ہے تمہیں بھی فلک پیر، اچھا میں رضامند ہوں جو مرضی ہے ہمشیر، وہ سیدہ پاک نواسی ہے نبی کی، فیاض کی ہمشیر ہے بیٹی ہے سخی کی۔ یہ سن کے جھکے آخری تسلیم کو زیجا، خورشید کے آگے مہ نو بن گئے 2 ماہ، کی سوئے فلک دیکھ کے شبیر نے ایک آہ، 2 شیر چلے گھوڑوں پہ چڑھ کر سوئے جنگاہ، ماں ڈیڑھی سے چلائی کہ رخصت ہو مبارک، سرکار شہنشاہ سے خلت ہو مبارک۔ میدان میں عجب شان سے وہ شیر نر آئے، گویا کہ بہم حیدر و جعفر نظر آئے، غل پڑ گیا حضرت کی بہن کے پسر آئے، افلاک سے بالائے زمیں 2 قمر آئے، یوسف سے فزوں حسن گراں مایا ہے ان کا، یہ دھوپ بیاباں میں نہیں سایہ ہے ان کا۔ تن تن کے جو شان اپنی دکھاتے تھے وہ زیجا، چھاتی سے لگا لیتے تھے دونوں کو ید اللہ، شمشاد سے قامت نہ دراز اور نہ کوتاہ، کھیلے ہوئے تیغوں میں فن جنگ سے آگاہ، ناخن سے دلیروں کے سب انداز وغا تھے، بچے تھے مگر بچے زرغام خدا تھے۔ پڑھنے لگے اشعار رجز جب وہ دلاور، اللہ ری فصاحت فصحا ہو گئے ششدر، ہر بیت تھی دشمن کے لیے تیغ دوپے کر، ہر مصرع برجستہ میں تھی تیزی خنجر، دے کون جواب ان کا کہ دم بند تھا سب کا، وہاں قافیہ تھا تنگ شجاعان عرب کا۔ آغاز تھا ذکر شرف حضرت شبیر، ڈنکے پہ ادھر چوٹ لگی چلنے لگے تیر، اس وقت بڑے بھائی نے کی چھوٹے سے تقریر، تلوار علم کیجیے اب کس لیے تاخیر، کہتے تو جدا ہو کہ ستمگاروں پہ جائیں، اسواروں میں ہم آپ کمانداروں پہ جائیں۔ فرمایا بڑے بھائی نے ہنس کر نہیں بھائی تم جان ہو دشوار ہے دم بھر کی جدائی، ہو جاتی ہے ایک آن میں ہر صف کی صفائی، کر دیتے ہیں سر کون سی ایسی ہے لڑائی، بازو ہو قوی ہاتھ سے گر ہاتھ نہ چھوٹے، سر تن سے اتر جائے مگر ساتھ نہ چھوٹے۔ نانا کی طرح فوج پہ ہم لے کریں آؤ، تلواروں میں تن تن کے چلو برچھیاں کھاؤ، ان چھوٹے سے ہاتھوں کا ہمیں زور دکھاؤ، ہم سینہ سے پر تم پہ ہو تم ہم کو بچاؤ، ہم شیروں پہ رستم کبھی منہ پڑ نہ سکے گا، جب 2 ہوئے ایک دل تو کوئی لڑ نہ سکے گا۔ موت آئی ادھر نیمچے دونوں جدھر آئے، جب ہاتھ بڑھا پاؤں پہ کٹ کٹ کے سر آئے، گر سینے تک آئے تو کبھی تا کمر آئے، خالی نہ پھرے جس پہ گئے خون میں بھر آئے، ہر نیمچا بجلی تھا ستمگاروں کے حق میں، ڈوبے ہوئے تھے 2 مہ نو خون کی شفق میں، اٹھتی تھی نہ ڈر سے کسی خونخوار کی گردن، سر خود کا جھک جاتا تھا تلوار کی گردن، 2 4 کے منہ کٹ گئے 2 4 کی گردن، اسوار کا سر اڑ گیا رہوار کی گردن، 2 نیمچے بجلی سے گزرتے تھے کمر سے، آدھے ہوئے جاتے تھے لئیں جان کے ڈر سے۔ غارت تھی وہ سب جس سے وغا کر کے پھرے وہ، 2 ہاتھ میں 100 کو فنا کر کے پھرے وہ، سرداروں کے سرتن سے جدا کر کے پھرے وہ، ہر غول میں ایک حشر بپا کر کے پھرے وہ، غل تھا کہ پرے ٹوٹے ہوئے جم نہیں سکتے، سر کٹنے کی دہشت سے قدم تھم نہیں سکتے۔ کچھ بھائی سے بڑھ کر جو وغا کرتا تھا بھائی، بچ جانے کی بھائی کے دعا کرتا تھا بھائی، حق بھائی کی الفت کا ادا کرتا تھا بھائی، ہر وار پہ بھائی کی ثنا کرتا تھا بھائی، تم سا نہیں صفدر کوئی واللہ برادر، کیا خوب لڑے سلمک اللہ برادر۔
کہتا تھا بڑے بھائی سے چھوٹا بسداداب، بھائی میں بھگا دوں ابھی ان کو جو ملے آب، اب پیاس کی گرمی سے کلیجے کو نہیں تاب، سینے میں میرا دل نہیں آتش پہ ہے سیماب، ہم لوگ محق کیا نہیں صاب رواں کے، تالو میں خلش ہوتی ہے کانٹوں سے زباں کے۔ کہتا تھا بڑا بھائی میں صدقے تیرے گلفام، ہم خشک زبانوں کو بھلا پانی سے کیا کام، اب جلد اجل آئے تو کوثر کا پیے جام، غش ہم کو بھی آ جائے گا پانی کا نہ لو نام، آنکھیں تو ستمگاروں کی تیغوں سے لڑی ہیں، چپکے رہو اماں در خیمہ پہ کھڑی ہیں۔ اشک آنکھوں میں بھر کر کہا چھوٹے نے بہت خوب، ہر دم ہے رضامندی مادر ہمیں مطلوب، ایسے تو نہیں ہم کے بزرگوں سے ہوں محجوب، منظور یہ تھا فخر کا نکلے کوئی اسلوب، دریا کو بھی دیکھیں گے نہ اب بانگ اٹھا کے، پیتے بھی تو پہلے شہ والا کو پلا کے۔ جعفر کے جو پوتے ہیں تو حیدر کے نواسے، کچھ ہم علی اکبر سے زیادہ نہیں پیاسے، یہ کہتے ہی لڑنے لگے پھر اہل جفا سے، فریاد کہ بچوں پہ گری فوج قفا سے، خون سر کا بہا منہ پہ تو گھبرا گئے دونوں، 2 لاکھ کی تیغوں کے تلے آ گئے دونوں، ڈوبے ہوئے تھے شام کے بادل میں وہ 2 ماہ، پردے سے کھڑی تکتی تھی زینب سوئے جنگاہ، عباس سے کہتے تھے تڑپ کر شہ زیجا، مجھ سے جدا ہوتے ہیں 2 شیر میرے آہ، کیوں کر متحمل ہو دل اس رنج و محن کا، گھر لٹتا ہے بھائی میری نادار بہن کا، اس بی بی کے فاقوں کے ہیں پالے ہوئے یہ لال، دولت ہے یہی اور یہی حشمت و اقبال، 7 8 برس کے ہیں ابھی کیا ہے سے 9 سال، سب ہاتھ ملیں گے جو یہ گل ہو گئے پامال، تازہ یہی 2 پھول ہیں جعفر کے چمن میں، مر جائے گا باپ ان کی خبر سن کے وطن میں، شوہر کا تڑپنا اسے کچھ بھی نہ رہا یاد، ہے میری الفت میں لٹی زینب ناشاد، یوں بھائی پہ صدقے کوئی کرتا ہے نہیں اولاد، ہم دیکھتے ہیں اور بہن ہوتی ہے برباد، روئے گی وہ بیٹوں کو تو سمجھائیں گے کیوں کر، منہ زینب دلگیر کو دکھلائیں گے کیوں کر۔ بڑھنے لگے میدان کی طرف قاسم زیجا، اکبر نے یہ کی عرض کہ میں جاتا ہوں یا شاہ، ہے دونوں کی فرقت کا مجھے صدمہ جاں کاہ، لاکھوں میں ہے تنہا پھوپھی اماں کے پسر آہ، ریتی پہ کہیں گر نہ پڑیں برچھیاں کھا کر، میں ساتھ انہیں لے آتا ہوں آدھا کو بھگا کر۔ گھبرا کے درے خیمہ سے زینب یہ پکاری، سر ننگے میں نکلوں گی جو تم جاؤ گے واری، اولاد مجھے تم سے زیادہ نہیں پیاری، بتلاؤ کہ میں ان کی ہوں عاشق کہ تمہاری، میدان کی طرف قاسم بے پر بھی نہ جائیں، تلواروں میں عباس سے دلاور بھی نہ جائیں، میدان میں ہے کیا اور بجز نیزہ و شمشیر، مر جاؤں گی زخمی ہوئے گر قاسم دلگیر، دل کس کا چھدے تم کو لگائے جو کوئی تیر، سمجھاؤ میں صدقے گئی کیوں روتے ہیں شبیر، باقی ہے اگر زیست تو پھر آئیں گے دونوں، غم کس لیے کیا ہوگا جو مر جائیں گے دونوں، بیٹوں سے ہوئی گر تو ہوئی آج جدائی، سر پر میرے دنیا میں سلامت رہے بھائی، ایک دولت اولاد لٹائی تو لٹائی، کیا لٹ گیا وہ کون سی ایسی تھی کمائی، کیوں روؤں میں دنیا میں جو دل بند نہیں ہے، کیا اکبر و اصغر میرے فرزند نہیں ہیں۔ یہ ذکر ابھی تھا کہ ستمگار پکارے، لو شاہ کی ہمشیر کے بیٹے گئے مارے، ٹکڑے کیا معصوموں کو تلواروں کے مارے، وہ لوٹتے ہیں خاک پہ 2 عرش کے تارے، پامالی کو ان دونوں کی اسوار بڑھیں گے، بچوں کے سرب کٹ کے نشانوں پہ چڑھیں گے۔ یہ سنتے ہی تھرانے لگے حضرت عباس، گھبرا کے اٹھے خاک سے شبیر بسد یاس، سر کھولے ہوئے بیویاں ڈیڑھی کے جو تھیں پاس، سب نے کہا لو شہ کی بہن ہو گئی بے آس، ٹوٹا ہے فلک بنت شہنشاہ نجف پر، زینب کو چلو لے کے بس اب ماتمی صف پر، ہے کا جو ایک شور ہوا رانڈوں میں برپا، زینب بھی ہٹی چھوڑ کے دروازے کا پردہ، چلائی ارے چپ کے رہو غل ہے یہ کیسا، بھائی ہیں سلامت مجھے کیوں دیتے ہو پرسا، ہے نہ کرو صاحب و گھبرائیں گے شبیر، پھر کون ہے زینب کا جو مر جائیں گے شبیر، تم روتے ہو کس واسطے میں تو نہیں روتی، دامان مجا بھی نہیں اشکوں سے بھگوتی، دل ہوتا جو ایسا ہی تو کیوں بیٹوں کو کھوتی، دولت کوئی ماں جائے سے پیاری نہیں ہوتی، قائم رہے اقبال محمد کے خلف کا، بس نام بھرے گھر میں نہ لو ماتمی صف کا۔ باتیں یہ کہیں سب سے
پہ سنبھالا نہ دل زار، تڑپا یہ کلیجا کہ گری خاک پہ ایک بار، وہاں لاشوں پہ روتے ہوئے پہنچے شہ ابرار، مہماں کوئی ساعت کے ملے وہ جگر افگار، کس عمر میں ہستی کا چمن چھوڑ رہے تھے، گودی کے پلے خاک پہ دم توڑ رہے تھے۔ رخ زرد تھے اور خاک میں آلودہ تھے گیسو، جھکائے تھے کٹ کٹ کے مہے نو سے وہ ابرو، تلواروں سے ٹکڑے تھے وہ بلور سے بازو، مہتاب سی وہ چھاتیاں اور تیر سے پہلو، پھونکتا تھا جگر آنکھ نہ کھل سکتی تھی غش سے، ہونٹوں پہ زبانیں نکل آئی تھیں عطش سے، ٹکڑے ہوا سینے میں دل سبط پیمبر، ہے کہا اور لاشوں سے لپٹے شہ صفدر، چھوٹے سے بڑے نے کہا یہ ہوش میں آ کر بھالیں پہ حضور آئے ہیں، چونکو تو برادر ہم دونوں غلاموں کا نغم کھائیو بھائی، سر پیٹیں جو اماں انہیں سمجھائیو بھائی، یہ کہہ کے لگے ہچکیاں لینے جو وہ پیارے، بس موت کے آثار نمایاں ہوئے سارے، سر پیٹ کے ہاتھوں سے یہ شبیر پکارے، ماں منہ سے بچھڑتے ہو میں قربان تمہارے، پھر کی نہ کوئی بات سفر کر گئے دونوں، آنسو تھے رواں آنکھوں سے اور مر گئے دونوں، عاشق تھے میرے اور میرے غمخوار تھے دونوں، بچے تھے مگر صادق الاقرار تھے دونوں، اس وقت میں ماموں کے مددگار تھے دونوں، حیدر کی طرح صفدر و جرار تھے دونوں، موت آئے کہ داغوں سے دل اب بھر گیا زینب، دونوں یہ نہیں مر گئے میں مر گیا زینب، ہمشیر سے یہ کہہ کے جو روئے شہ ابرار، بس آ گیا فرزندوں کی ہمت پہ اسے پیار، تھرائی ہوئی خاک سے اٹھی وہ دل افگار، پاسان کے لاشوں کی بلائیں لیں کئی بار، کانپے جو قدم گر کے سنبھلنے لگی زینب، منہ خون بھرے چہروں سے ملنے لگی زینب، دیکھا جو لہو بچوں کا چھاتی امڈ آئی، نزدیک تھا مر جائے ید اللہ کی جائی، پھر فاطمہ کے صبر کی شان اس نے دکھائی، سب سے یہ کہا نیک لگی میری کمائی، بچے میرے قرباں ہوئے احسان خدا کا، اے بی بی و صدقہ ہے یہ شاہ شہداء کا، پھر دونوں کے سر زانوں پہ رکھ کے یہ پکاری، لو اب ہوا معلوم کہ تم مر گئے واری، بے ہوشی میں کچھ مجھ کو خبر تھی نہ تمہاری، اب آنکھوں سے چھپ جائیں گی یہ صورتیں پیاری، دنیا کو نہ دیکھا کہ اجل آ گئی بچوں، ہے یہ تمہیں کس کی نظر کھا گئی بچوں تمہیں قسمت نے نہ پروان چڑھایا، حسرت رہی ماں نے تمہیں دولہا نہ بنایا، پیدا ہوئے جس دن سے کبھی چین نہ پایا، دیکھی نہ جوانی کے پیام اجل آیا، ہے چمن دہر میں پھولے نہ پھلے تم، جب فصل بہاری کے دن آئے تو چلے تم، میں روتی تھی در پر مجھے سمجھا نہ گئے تم، دروازے پہ دم بھر کے لیے آ نہ گئے تم، ہے دلہنے بھی مجھے دکھلا نہ گئے تم، پیاسے تھے مگر جانب دریا نہ گئے تم، جیتی ہے وہ ماں جس کے گزر جانے کے دن تھے، یہ بیاہ کی راتیں تھیں کہ مر جانے کے دن تھے، خاموش شنیس اب کے تڑپتا ہے دل زار، کافی ہے رلانے کو تیری درد کی گفتار، اس جنس کا گر آج نہیں کوئی خریدار، فیاض ہے لیکن شہ مظلوم کی سرکار، افسردہ نہ ہو غنچہ امید کھلے گا، کھل جائیں گی آنکھیں وہ صلہ تجھ کو ملے گا۔